بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مالک حقیقی کا بے انتہا احسان ہے کہ اس نے اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاکیزہ ترسل اور اپنے پاکیزہ بندوں کی پاکیزہ نسبتوں کا صدقہ ہم سب کو ایک مرتبہ پھر اپنے ذکر کے لیے اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعریف و توصیف کے لیے سرکار کے دین متین کی تعلیم و تبلیغ کے لیے اپنے ظاہر و باطن کی اصلاح کے لیے اور صرف حضور کی ذات نہیں بلکہ حضور کی ہر نسبت سے اظہار وفا کے لیے بل بیٹھنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ رب العزت اس پاکیزہ محفل کو سجا اس پاکیزہ محفل میں دور و نزدیک سے تشریف لانے والوں پنڈال کا حسن آنے والوں اسٹیج کی زینت میں اضافہ فرمانے والوں مجھ نکمے سمیت ہم سب کو آقا پاک کی وفاداری والا قال بھی نصیب فرمائے اور اس سے بڑی پائی کوئی نہیں کہ ہم سب کو وہ کریم رب آقا پاک کی وفاداری والا حال بھی نصیب فرمائے. حضرت سامعین آج کی اس خوبصورت نشست میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعریف و توصیف سرکار کے دین متین کی تعلیم و تبلیغ ظاہر و باطن کی اصلاح اور حضور کی ہر نسبت سے اظہار وفا کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ مبارکہ عصر کی تین آیات کو مجمل آگاہ نے بطور سرنامہ کلام تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. آئیں بغیر کسی تمہید کے پہلے ان خوبصورت لفظوں کے ترجمے کا حسن مانگتے ہیں اور پھر جو جو وقت آگے چلے گا توفیق نصیب ہوئی تو ان لفظوں کی تفسیر کی خیرات اگر آج کی نشست میں ہمارے حصے میں آ گئی تو میں اپنی ذات پر نہیں اپنی محنت پر نہیں کریموں کے کرم پہ یقین رکھتے ہوئے یہ اعلان آغاز میں کر رہا ہوں کہ اگر ان لفظوں کی تحقیق و تفہیم ہمارے حصے میں آ گئی تو اس بھری محفل میں آنے والا ہر شخص اس لنگر سے فیض یاب ہو کے اٹھے گا کہ پھر اپنوں میں نہیں غیروں میں جا کے بھی گردن نیچی کر کے بھی نہیں بازو کھڑا کر کے بھی اور بغیر دلیل کے نہیں
دلائل کے انبار کے ساتھ بھی یہ کہنے کے قابل ہو جائے گا کہ پوری کائنات میں نبی کے قصیدے جیسا کسی کا قصیدہ کوئی نہیں، سنی کے عقیدے جیسا کسی کا عقیدہ کوئی نہیں۔ بغیر کسی تمہید کے آئیے ان خوبصورت لفظوں کے حسن کی خیرات مانگتے ہیں۔ یہ سورہ مبارکہ تقریباً ہر مسلمان کے ذہن میں ہے۔ پہلا لفظ ہے والعصر۔ پوری کائنات کا مالک ہو کے، خالق ہو کے، رازق ہو کے، معبود اور مسجود ہو کے اس زمانے کی بھی قسم اٹھا رہا ہے، ان گھڑیوں کی بھی قسم اٹھا رہا ہے، ان ساعتوں، ان لمحوں کی بھی قسم اٹھا رہا ہے جن لمحوں کو مدینے والے کی نسبت نصیب ہو گئی ہے۔ میں نے جملہ کہہ دیا، آپ نے توجہ نہیں فرمائی، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کی توجہ اس پیغام کی طرف آ جائے۔ قسم اٹھانے والا میں نہیں، قسم اٹھانے والا کوئی خطیب نہیں، یہاں پہ قسم اٹھانے والا کوئی ادیب یا نعت خوان نہیں، خود کائنات کا مالک رحمان ہے۔ اور جس شے میں یہ قسم بیان ہوئی وہ کوئی کچی کتاب نہیں، اللہ کا قرآن ہے۔ قسم اٹھانے والا رحمان ہے، جہاں یہ قسم بیان ہوئی وہ اللہ کا قرآن ہے، اور جس کے ذہن میں یہ قسم آ جائے وہ کہتا پھرے گا کہ محمد وہ صاحب شان ہے جس جیسا نہ کوئی پہلے سلطان ہے نہ کوئی قیامت تک سلطان ہے۔ بہت قریب آ کے میں پیغام دینا چاہتا ہوں، کریم رب نے، قرآن کریم نے رسول کریم کی عزت کو اجاگر فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا والعصر، اے حبیب مجھے قسم ہے ان گھڑیوں کی، ان لمحوں کی، ان ساعتوں کی جن گھڑیوں کو تیری نسبت نصیب ہو گئی ہے، جن لمحوں کو تجھ سے تعلق نصیب ہو گیا ہے، جن راتوں کو تجھ سے نسبت نصیب ہو گئی ہے، جن دنوں کو تجھ سے نسبت نصیب ہو گئی ہے۔ میں بوجھ نہ بنتے ہوئے یہ جملہ دینا چاہتا ہوں، صاحبوں ذرا غور فرمائیں، ان گھڑیوں کی بھی قسم جو حضور سے منسوب ہے، ان لمحوں کی بھی قسم جو حضور سے منسوب ہے، ان ساعتوں کی بھی قسم جو حضور سے منسوب ہے، ان راتوں کی بھی قسم جو حضور سے منسوب ہے، ان دنوں کی بھی قسم جو حضور سے منسوب ہے، قسم کا یہ انداز اپنا کے میرا مالک تمہیں راستہ دکھا رہا ہے کہ دنیا والوں قیامت تک میرے محبوب سے محبت کرنے کا حقیقی طریقہ یہ ہے کہ محبوب کی ذات سے بھی پیار کرنا ہے اور محبوب کی ہر ہر نسبت سے بھی پیار کرنا ہے۔ میں پھر کھولوں گا اس بات کو، شاید ابھی میں آپ کے ذہنوں تک بات پہنچا نہیں سکا۔ قبلہ ہر چیز کے دو طریقے ہوتے ہیں، ہر جذبے کے دو طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ٹھیک طریقہ، ایک ہوتا ہے غلط طریقہ۔ کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے ٹھیک طریقہ، ایک ہوتا ہے، میں ذرا کھول دوں تاکہ ہر بندے کے ذہن میں آ جائے، ایک ہوتا ہے ہدایت یافتہ طریقہ، ایک ہوتا ہے گمراہی والا طریقہ۔ آپ نے مال حاصل کرنا ہے نا، دولت کمانی ہے، ایک ہے اس کا حلال طریقہ اور ایک ہے اس کا حرام طریقہ۔ آپ نے کوئی چیز پکڑنی ہے، ایک ہے اس کا حلال طریقہ، ایک ہے اس کا غلط طریقہ۔ بالکل کھول دوں، پردہ ہی نہ
ہے تو ایک ہے اس کا رحمانی طریقہ، ایک ہے اس کا شیطانی طریقہ۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایک ہے اس کا رحمانی طریقہ، ایک ہے اس کا شیطانی طریقہ۔ اب میں آپ کے ذہن کو روک کے مسئلہ سمجھانا چاہتا ہوں۔ بات چلی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی۔ اب تیرے معاشرے میں دو قسم کے لوگ ہیں، ایک وہ محبت کے دعوے دار ہیں جو شیطانی طریقے پہ چل رہے ہیں، ایک وہ محبت کے دعوے دار ہیں جو رحمانی طریقے پہ چل رہے ہیں۔ اب فیصلہ قرآن نے دے دیا ہے کہ رحمانی طریقہ، قرآن نے فیصلہ دے دیا ہے کہ رحمانی طریقہ آقا پاک سے محبت کرنے کا یہ ہے کہ مدینے والے سے بھی پیار کرنا ہے اور مدینے والے کی ہر نسبت سے بھی پیار کرنا ہے۔ میں نے یہ جو پچھلی آدھے گھنٹے کی محفل سنی نا، میں نے اس میں ابھرتے ہوئے ہر سوال کو سن لیا اور اس ہر سوال کا جواب میں دینے جا رہا ہوں۔ اس ہر سوال کا جواب بڑی محبت کے ساتھ دینے جا رہا ہوں۔ محبت کا رحمانی طریقہ جو قرآن عطا کر رہا ہے، دنیا والوں دعوے کئی کریں گے، شیطانی طریقے والے کئی ہوں گے، کہیں گے ہم نبی سے پیار کرتے ہیں، لیکن کبھی صدیق اکبر پہ انگلی اٹھائیں گے، کبھی مولا علی پہ انگلی اٹھائیں گے، کبھی ہند الولی پہ انگلی اٹھائیں گے، کبھی میرے علی پہ انگلی اٹھائیں گے، کبھی غوث جلی پہ انگلی اٹھائیں گے، کبھی حسنین کریمین پہ انگلی اٹھائیں گے۔ رب نے فیصلہ دے دیا، ان کا راستہ اور ہے۔ رحمانی طریقے والوں کا راستہ اور ہے، یا اللہ تو تیرے طریقے والے ان کا راستہ کیا ہے؟ فرمایا پڑھنا سورہ اصل کی پہلی آیت، میں جو یار سے منسوب ہر شے کی قسم اٹھا رہا ہوں، دنوں کی، گھڑیوں کی، لمحوں کی، ساتوں کی، تو تمہیں یہی بتا رہا ہوں نا کہ اگر تم نے رحمانی طریقے سے محمد سے پیار کرنا ہے تو پھر تم محمد سے پیار کرتے ہوئے صدیق کو علیحدہ نہیں کر سکتے، علی کو علیحدہ نہیں کر سکتے، عثمان کو علیحدہ نہیں کر سکتے، حسنین کو علیحدہ نہیں کر سکتے۔ یا قرآن سے بال اثر نکال، یا محمد کے ہر یار کی بھی غلامی کر، محمد کے ہر لال کی بھی غلامی۔ بلا شبہ، بلا شبہ یہ بات ذہن نشین رکھنے والی ہے، پلے باندھنے والی ہے۔ رب نے جب حضور سے منسوب ہر رات کی قسم اٹھائی، ہر دن کی قسم اٹھائی، تو کون ہوتا ہے یا تین کو لے کے بیٹھ جا یا ایک کو لے کے بیٹھ جا؟ جب رب ہر رات کی قسم اٹھا رہا ہے جو محمد سے منسوب ہے، ہر دن کی قسم اٹھا رہا ہے جو محمد سے منسوب ہے، تو کون ہوتا ہے چار کو لے کے بیٹھ جا یا پانچ کو لے کے بیٹھ جا؟ اور اگر تو رحمانی کہلانا چاہتا ہے، خود کو رحمان کے راستے والا کہلانا چاہتا ہے، تو صحابہ کی باری آئے تو بے شک چار بڑے اونچے ہیں، لیکن چار پہ رک نہیں جانا، عقیدہ یہ رکھنا ہے کہ جس طرف چشم محمد کے اشارے ہو گئے، جتنے ذرے سامنے آئے ستارے ہو گئے۔ اور اگر اہل بیت کی باری آئے تو بلا شبہ پانچ میں مثلوں بے مثال ہے، لیکن پانچ پہ رک نہیں جانا، عقیدہ یہ رکھنا ہے تیری نسل پاک میں ہے، بچہ بچہ نور کا، تو ہے ہمیں نور، تیرا سب گھرانا نور۔ یہ ہے عقیدہ اہل سنت۔ اپنے آپ کو تقسیم خدا کے لیے مت کرو، کوئی چار یار لے کے بیٹھ گیا ہے، کوئی سب یار کی بات کر رہا ہے، کوئی پنجن پاک کی بات کر رہا ہے، نہیں، ہو تمہاری اوقات کیا ہے؟ جب وہ خدا ہو کے محمد کی ہر نسبت سے پیار کر رہا ہے، تم کون ہوتے ہو گنتیاں کرنے والے؟ تم کون ہوتے ہو شمار کرنے والے؟ عقیدہ وہ رکھو جو قرآن دے رہا ہے، ہم محمد کے ہر یار پہ بھی صدقے ہیں، ہم محمد کے ہر لال پہ بھی صدقے ہیں۔ بلکہ مجھے کہنے کی اجازت دے تو میں علماء کی موجودگی میں یہ جملہ دینا چاہتا ہوں کہ یار تو یار رہے،
لال تو لال رہے، صحابہ تو صحابہ رہے، اہل بیت تو اہل بیت رہے، ہم سرکار کی ذات پہ بھی صدقے، سرکار کے کردار پہ بھی صدقے، حضور کی اہل بیت پہ بھی صدقے، حضور کے اصحاب ہر یار پہ بھی صدقے، اور قسم رب محمد کی ہم قیامت تک آنے والے محمد کے ہر وفادار پہ بھی صدقے۔ ممتاز قادری سب کے چاچے کا بیٹا نہیں تھا، ممتاز قادری سب کا رشتہ دار نہیں تھا، یہ جو لاکھوں لوگ اس کے جنازے کو سلامی دینے آئے تھے نا، اس کے ننہال یا ننہال کے کردار کی وجہ سے نہیں، محمد کی وفاداری کی وجہ سے۔ ہم ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہمارا نظریہ یہ ہے، ہم خدا کی قسم بابا فرید پہ بھی اسی لیے صدقے ہیں کہ وہ محمد کا وفادار ہے، ہم غوث اعظم پہ بھی اسی لیے صدقے ہیں کہ وہ حضور کا وفادار ہے، ہم داتا صاحب کے بھی اسی لیے نوکر ہیں کہ وہ حضور کا وفادار ہے، ہم ہر اچھے پر اسی لیے صدقے ہیں کہ اچھا ہوتا ہی وہ ہے جسے اللہ محمد کی غداری نہیں دیتا، محمد کی وفاداری عطا فرما دیا۔ تو آج کی محفل میلاد کا پہلا سبق یہ لے کے جانا ہے کہ گنتیاں چھوڑو، حدیں چھوڑو، تعدادیں چھوڑو کہ میں نے چار رکھنے ہیں یا پانچ رکھنے ہیں، تین رکھنے ہیں یا ایک رکھنے ہیں، والعصر کو سمجھو اور نظریہ یہ رکھو کہ صحیح تو ہے، تیرے صحابہ تو تیرے صحابہ، تیرے اہل بیت تو تیرے اہل بیت، تیرے وفادار تو تیرے وفادار، بقول خواجہ غلام فرید نظریہ یہ رکھو توڑی دھکڑے تھوڑے کاندڑیاں، تیرے نا تو مفت بھی کاندڑیاں، سونا تیرے باندیاں بھی میں باندڑیاں، تیرے باندیاں بھی میں باندڑیاں، تیرے درد کتیاں نہ لدم، اور آج یہ مرشدی شاہ کا نظریہ نہیں، احمد رضا نے بھی یہی نظریہ دیا ہے کہ تجھ سے دار، دار سے ساگ، ساگ سے ہے مجھ کو نسبت، دور کا میرے گلے میں بھی ہے ڈورا تیرا۔ نظریے ٹھیک کریں، تعصب سے بچیں، انتشار سے بچیں، آپ کو توڑنے والے بہت ہیں، آپ کو متفرق کرنے والے بہت ہیں، یہ فقیر فقیر کے ڈیرے سے آیا ہے، یہ توڑ ختم کرنا چاہتا ہے، جوڑ کو ابھارنا چاہتا ہے، کسی سے محبت کا رشتہ رکھو یہ کمال کا رشتہ ہوتا ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، اس آیت اس سورہ مبارکہ میں علماء تشریف فرما ہے، پڑھے لکھے علماء تشریف فرما ہے، اور میں حضور کے ہر غلام کو پڑھا لکھا سمجھتا ہوں۔ آپ پوچھو گے کیوں جی، کئی ایسے ہیں جو کالج نہیں ہے، کئی ایسے ہیں جو یونیورسٹی نہیں ہے، کئی ایسے ہیں جو درستی نہیں ہے، تو آپ ہر غلام کو کیوں پڑھا لکھا سمجھتے ہو؟ میں قبلہ اس لیے پڑھا لکھا سمجھتا ہوں کہ اگر پڑھا لکھا ہونا اس کا تعارف یہ ہے کہ بندہ لکھی ہوئی چیز پڑھ لے اور جانی ہوئی چیز کو لکھ لے، تو مجھے 1400 سال پہلے کی ہسٹری سمجھ میں نہیں آتی۔ نہیں سمجھی بات آپ نے؟ مکے میں قبلہ عمر بن ہشام، جسے لوگ ابو جہل کے نام سے جانتے ہیں، یہ ان چند لوگوں میں سے تھا جو لکھ بھی لیتا تھا، جو پڑھ بھی لیتا تھا۔ نہیں سمجھی بات آپ نے؟ جو لکھا ہوا بھی تھا اور پڑھا ہوا بھی تھا، تحریر لکھ بھی لیتا تھا، تحریر پڑھ بھی لیتا تھا، لیکن آج تک تاریخ اسلام اور شریعت محمدی میں وہ صرف جاہل نہیں آیا ہے، جاہلوں کا باپ لکھا گیا ہے، جاہلوں کا باپ لکھا گیا ہے۔ ابھی نہیں سمجھ آئی میری سوچ کی؟ لکھ لیتا ہے، پڑھ لیتا ہے، جاہلوں کا باپ ہے، جاہلوں کا، اس کی پڑھائی کو سارے مکے والے سلام کرتے ہیں، لیکن جاہلوں کا باپ ہے، علی نبی کے علاوہ کسی سے پڑھنے کی ہی نہیں۔ مجھے کوئی ایک علی کا استاد دکھائے بھائی کا نام کہ علی فلاں کے پاس زانو تلمس طے کرتا رہا، بس محمد نے جو پڑھایا، نظروں سے پڑھایا،
جولی میں بٹھا کے پڑھایا اور کہا آنا مدینہ العلم وعلی بابوہا، لوگوں میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، قیامت تک جو علم لینا چاہتا ہے، قیامت تک جو علم لینا چاہتا ہے وہ اس دروازے کی طرف سے آئے۔ میں ہاتھ باندھ کے سوال کرنا چاہتا ہوں، وہ جو عمر بن حشام جا کے پڑھتا رہا، جا کے اداروں میں سیکھتا رہا، سمجھتا رہا، وہ ابو جاہل ہے جو کہیں نہیں گیا، وہ باب العلم ہے۔ مجھے اسلام نے یہ فیصلہ دے دیا، لکھنے پڑھنے سے بندہ عالم نہیں ہوتا۔ ہائے ہائے ہائے، ضائع کر گیا میرا جملہ۔ تحریر لکھ لینے سے بندہ عالم نہیں ہوتا، پڑھ لینے سے بندہ عالم نہیں ہوتا، اور کہیں نہ پڑھنے جائے تو بندہ جاہل نہیں ہوتا۔ شریعت محمدی میں عالم اور جاہل میں فرق یہ ہے، جو محمد سے بغض رکھے تو جاہل ہوتا ہے، جو محمد سے پیار رکھے وہ علم والا ہوتا ہے۔ میرے نزدیک آپ سارے پڑھے ہوئے، سارے عالم ہو، اس لیے کہ تم میں کوئی حضور سے بغض والا نہیں بیٹھا، سارے حضور کے پیار والے بیٹھے۔ اس لیے میں بہت بڑی علمی بات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتا، اس لیے کہ محمد کے گداگر عالم ہوتے ہیں، علی کو ماننے والے عالم ہوتے ہیں۔ ظاہری بات ہے جن کا ڈپو ہوتا، ڈپو سے تعلق ہوتا ہے، خیرات انہیں ملتی ہے نا۔ اس بلب کا تعلق تو الیکٹریسٹی سے توڑ دے، جتنا مرضی ہے بڑا بلب لگا دے، یہ روشن نہیں ہو سکتا، اور جتنی مرضی ہے داڑھی رکھ لے، بڑا محراب بنا لے، بڑے سوتے پکڑ لے، اگر علی سے تعلق نہیں ہے عالم نہیں ہو سکتا۔ یہ ڈپو کا پرابلم ہے، یہ اصلیت کا پرابلم ہے۔ بابا فرید عالم ہوا علی سے لے کے، داتا صاحب عالم ہوئے علی سے لے کے، غوث پاک عالم ہوئے علی سے لے کے۔ تو علی کے تعلق کے بغیر علم کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے شریعت محمدی میں۔ اب سننے والی بات یہ ہے، آپ سارے نبی والے بیٹھے ہو، علی والے بیٹھے ہو، جملہ دھیان سے سننا۔ اس سورہ مبارکہ میں والعصر میں دو قسم کے لوگوں کا ذکر ہے، توجہ میرے فکرے پر کرنی ہے۔ دو قسم کے لوگوں کا، ایک ہے ناکام لوگوں کا ذکر، ایک ہے کامیاب لوگوں کا ذکر۔ کتنے قسم کے لوگوں کا ذکر ہے؟ میں نہیں کہتا دونوں ہاتھوں کھڑے کر کے کہو، وہ بہت ہے، بعد میں بھی کھڑے کروائیں گے آپ سے، پہلے بھی کرواتے رہے۔ میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ زبان سے بول دے تاکہ مجھے سمجھ آ جائے میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے۔ کتنی قسم کے لوگوں کا ذکر ہے؟ اور یہ نہیں ہاتھ کھڑے کروائے، سلطان صاحب اونچے کروائیں گے آپ سے، اور بعد میں قاری شہید صاحب تو دونوں اونچے کروائیں گے، اور پہلے بھی ماشاء اللہ قاری غلام مصطفیٰ صاحب نے آپ کو خوب ورزش بھی کروائی اور ذکر بھی آقا پاک کا سنا ہونی چاہیے، سردی میں تو بڑی ضروری ہے۔ تو جو محمد لائق لوگ ہیں نہیں آپ کے کروا رہے، بارہ صرف اتنا جواب دے دیں کہ قسمیں کتنی ہیں بندوں کی، سایہ مبارکہ میں ذکر دو، کن کن؟ ایک ناکام لوگ، ایک کامیاب لوگ۔ سادہ کرو، ایک برے لوگ، ایک ایک برے لوگ ایک۔ اب جو حافظ قاری عالم قرآن سے تعلق رکھنے والا بیٹھا ہے، میرا یہ جملہ ضائع کرے گا تو مجھے دکھ لگے گا۔ دو قسم کے لوگوں کا ذکر ہے، برے لوگوں کا بھی اور اچھے لوگوں کا بھی، لیکن قرآن نے ترتیب بڑی عجیب رکھی ہے، اسلوب بڑا عجیب رکھا ہے کہ جب برے لوگوں کا ذکر چھیڑا تو تھوڑے لفظوں میں، توجہ کی ہے آپ نے، جب برے لوگوں کی بات کی تو چھوڑے لفظوں میں کہا ان الانسان لفی خسر، اور جب اچھوں کی باری آئی نا تو اب تھوڑا ذکر نہیں کیا، اب کہا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ذرا اندازہ کر لینا، ادھر بروں کا ذکر کیا تو تھوڑا سا، اچھوں کا ذکر کیا تو پھر کھول کھول کے بیان کیا، واضح کر کر کے، عملو عمل الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یا اللہ، جب برے لوگ زیادہ ہیں کائنات میں، اچھے لوگ کم ہیں، تو ٹیکنیکلی تو بروں کا ذکر زیادہ ہونا چاہیے، اچھوں کا ذکر تھوڑا ہونا چاہیے، لیکن یہاں الٹ ہے، بروں کا ذکر بڑے اختصار کے ساتھ اور اچھوں کا ذکر بڑا پھیلا پھیلا کے۔ علماء تفسیر نے جہاں پہ
کو پھیلا پھیلا کے اس لیے بیان کیا تاکہ قیامت تک کے لیے راستہ متعین ہو جائے کہ اچھوں کے ذکر کو اسلام آباد والوں نے جملہ ضائع کیا بڑی تکلیف ہوگی. اللہ نے پھیلا پھیلا کے اچھوں کا ذکر اس لیے کیا کہ چاہے پہلی صدی ہو چاہے دسویں صدی ہو چاہے چودہویں صدی ہو یہ اصول متعین ہو جائے کہ اچھوں کے ذکر کو کھول کھول کے بیان کرنا یہ شیطان والوں کا کام نہیں یہ رحمان والوں کا کام ہو. اچھوں کے ذکر کو کھول کھول کے بیان کرنا یہ شیطان والوں کا کام نہیں رحمان والوں کا کام ہے. آج بھی رحمان والا گولڑے میں بیٹھا ہو دلی میں بیٹھا ہو اجمیر میں بیٹھا ہو کلیر شریف میں بیٹھا ہو پاک پتن میں بیٹھا ہو تو اس کے ڈیرے پہ جا کے دیکھ لینا وہ اچھوں کے ذکر کو چھپا چھپا کے نہیں کرتا اچھوں کے ذکر کو دکھا دکھا کے کرتا ہے. اب ظاہری بات ہے وقت تھوڑا ہے بات بڑی ہے والعصر ان الانسان لفی خسر. مالک فرما رہا ہے انسان گھاٹے میں ہے یا اللہ سارے گھاٹے میں ہے فرمانی کچھ ایسے بھی ہیں جو گھاٹا تو رہ گئی دور کی بات مالک ان کی شان کیا ہے فرمایا وہ اتنی کامیاب ہے کہ نہ صرف خود کامیاب ہے بلکہ قیامت تک جو ان کے پیچھے لگ جاتا ہے نا کامیابی آ کے ان کے بھی قدم چومنا شروع ہو جائے. یا اللہ وہ جو اتنے کامیاب ہیں جن کے پیچھے لگنے والے بھی کامیابی سے امکنار ہو جاتے ہیں ان کا تعارف کیا ہے ان کی پہچان کیا ہے. اب یہ تقریر ایسی ہے جو چار مہینوں میں مکمل ہو لیکن میں بہت تھوڑے وقت میں اس کو مکمل کرنا چاہتا ہوں. یا اللہ ان کا تعارف کیا ہے فرما وہ جو کامیاب ترین لوگ ہیں ان کا پہلا تعارف ہے آمنو. پہلا تعارف کیا ہے آمنو. میں اب آمنو کی زیادہ تشریح نہیں کر رہا صرف ایک جملے میں دے رہا ہوں. یا اللہ جو کامیاب ترین لوگ ہیں ان کا تعارف کیا ہے فرما آمنو. مالک آمنو کیا ہے فرما آمنو یہ ہے کہ ساری کائنات ہو ایک طرف محمد کی ذات ہو ایک طرف. یا اللہ پھر آمنو والے کون ہیں فرما فلا وربے کا لا یؤمنون حتی یو حق کے روح اور کل انسان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموالن اقترفتموها و تجارتن تخشون کسادہا و مساکن ترضونہا احب الیکم من اللہ و رسولہ. اور میرے آقا کی بولی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. فرمایا لوگوں کامیاب لوگوں کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ ساری جتنا مدینے والے کی ذات سے پیار کرتے جتنا مدینے والے کی ذات سے پیار کرتے ہیں. آپ بڑے سمجھدار لوگ ہیں. کائنات میں بندہ تین چیزوں سے پیار کرتا ہے پہلے مال سے نمبر دو اولاد سے نمبر تین جان سے. کتنی چیزوں سے پیار کرتا بول لیجیے کتنی چیزوں سے پیار کرتا. مجھے وقت ہوتا تو میں ساری آیتیں پڑھتا کہ المال والبنون وزینت الحیاۃ الدنیا زجنا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة انما اموالکم واولادکم فتنة. اب صرف میں اشارہ کر رہا ہوں قرآن نے فیصلہ دیا کہ انسان فطری طور پہ کتنی چیزوں سے پیار کرتا ہے مال سے اولاد سے اور جان سے. اب کامیاب کون ہے فرمایا کامیاب وہ ہے جو مال اولاد اور جان سے بھی اتنا پیار نہیں کرتا جتنا مدینے والے کی شان سے. مال اولاد اور جان سے بھی اتنا پیار نہیں کرتا جتنا مدینے والے کی. ظاہری بات ہے حضور کے صحابہ بھی کامیاب حضور کی اہل بیت بھی کامیاب کیونکہ رب نے خود کہا وَقُلَّمْ بَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى سب سے میں نے حسنہ کا وعدہ کر رکھا ہے اور اللہ تعالیٰ ریتی نمبر نہیں دے رہا. بلا شبہ سیدنا صدیق اکبر کی ذات ہو امیر عمر کی ذات ہو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مال بھی نبی پہ قربان کیا اولاد بھی نبی پہ قربان کیا
کہ کسی پر مال والا امتحان ایک سال میں آیا، اولاد والا دو سال ٹھہر کے آیا، جان والا تین سال ٹھہر کے آیا، لیے اللہ نے سب سے امتحان، مال والا بھی، اولاد والا بھی، جان والا بھی، کیونکہ سی ایس ایس پیپر کے بغیر نہیں ہوتا، اعلیٰ کامیابی امتحان کے بغیر نہیں ہوتی، لیے اللہ نے سب سے، صدیق سے بھی لیے، عثمان پاک سے بھی لیے، امیر عثمان سے بھی لیے، اور یہ سارے تاریخ اسلام میں ایک بادشاہ ایسا بھی ہے، ایک کامیاب ترین انسان ایسا بھی ہے کہ جس پر تینوں امتحان اللہ نے اکٹھے ڈال دیے، ضائع کر گئے ہو میرا جملہ، تینوں امتحان اللہ نے اکٹھے ڈال دیے اور اس نے ایسے دیے جیسے دینے کا حق ہوتا ہے، مال والا بھی اسی وقت، اولاد والا بھی اسی وقت، جان والا بھی، ابھی وہ بادشاہ تیرے ذہن میں نہیں آیا، وہی ہے نا جس کا نام میں نے سینے پہ لکھا ہوا ہے، وہ اور کوئی نہیں، وہ زہرا کا لال حسین ہے، ایک لمحے میں، ایک دن میں، ایک گھڑی میں، ایک عہد میں، ایک وقت میں مال والا امتحان بھی آ گیا، ایک طرف مال آیا، ایک طرف امینہ کا لال آیا، ایک طرف اولاد آئی، ایک طرف حضور کی ذات آئی، ایک طرف قیمتی جان آئی، ایک طرف حضور کی ذات آئی، حسین اس بادشاہ کا نام ہے جس نے قیامت تک لوگوں کو آمنو سمجھا دیا، خواجہ جنیری نے ایسے نہیں کیا کہ بنیاد لا الہ حسین ہے، بنا لا الہ حسین ہے، حسین نے قیامت تک لوگوں کو سمجھا دیا، یہ مال بھی محمد پہ صدقے ہونے کے لیے ہے، اولاد بھی محمد پہ صدقے ہونے کے لیے ہے، آپ کہہ سکتے ہو شاہ جی مال کیسے صدقے کیا، تو میں بڑی آسانی سے سمجھا سکتا ہوں، قبلہ ہم چھوٹے چھوٹے درباروں کے خاطروں پہ، چھوٹے چھوٹے درباروں کے سجادہ نشین ہیں، یہ سو سو مربوں والوں پر تو ہماری آنکھ بھی نہیں بھیجتی کہ یہ کیا لیے پھرتے ہیں، حسین چھوٹے دربار کا سجادہ نشین نہیں، وہ محمد کے دربار کا سجادہ نشین، اور چاہتا تو ایک لمحے سے پہلے کتنا مال اکٹھا کر سکتا تھا، یزیدیت نے پہلی آفر یہی کی تھی کہ حجاز والے سارے علاقے کا مال آپ لے لو، بس صرف چپ کر کے بیٹھ جاؤ اور کہو کچھ نہیں، حسین نے للکار کے کہا یزیدیت تم کیا سمجھتی ہے، میں نے زہرا پاک کا دودھ پیا ہے، نبی نے مجھے لعاب دیا ہے، اگر میں ایمان کا تحفظ نہیں کروں گا تو کل کا چودہویں صدی کا ملمنڈا تحفظ کرے گا، سارے مال کو جوتی کی نوک پہ رکھ کے کربلا کے میدان میں آ کے حسین آمنو سمجھا گیا کہ مومن مال سے اتنا پیار نہیں کرتا جتنا آمنہ کے لال سے پیار کرتا، اور پھر مجھے بتاؤ اولاد آپ کی بھی بہت اچھی ہے، اللہ نے زندگیاں دے، عزتیں دے، عظمتیں دے، لیکن مجھے جتنے باضمیر لوگ بیٹھے ہو سوچ کے بتاؤ حسین کی اولاد جیسی کسی کی اولاد ہے، آہستہ بول رہے ہو یار، بولو حسین کے بچوں جیسا کسی کا بچہ ہے، حسین کے شہزادوں جیسا کسی کا شہزادہ ہے، یہ حسین کا لال ہی تھا نا کہ جب صحابہ کو آقا کی دید کی تڑپ اٹھتی تھی تو حسین کے دروازے پہ آتے تھے، دروازہ کھٹکھٹاتے، آقا حسین تشریف لاتے، صحابہ رو کے عرض کرتے حسین آج بڑا دل کر رہا ہے تیرے نانے کی زیارت کرنے کو، حسین پاک بھی دکھی لہجے میں فرماتے کہ دل تو ہر وقت میرا بھی کرتا ہے لیکن نظام ربی ہے، نانا تو پردہ فرما گئے، قبر انور میں تشریف فرما ہے، جب حسین یہ جملہ کہتے صحابہ حسین کو عرض کرتے حسین وہ جو تیرا لال ہے نا علی اکبر اس کو بلا تو صحیح، حسین بلاتے صحابہ کے کہنے پر، جب علی اکبر سامنے آتے صحابہ مبارک بات دے کے کہا کرتے تھے حسین کروڑوں مبارکی ہو، چہرہ علی اکبر کا نظر آ رہا ہے، جلوہ محمدی عربی کا نظر آ رہا ہے، اس جیسا لال کس کا ہو سکتا ہے، اس جیسے شہزادے کس کے ہو سکتے ہیں، اتنے قیمتی لال بھی کربلا کے میدان میں قربان کر کے، اسلام آباد والا تمہیں یہ نہیں کہا کہ صرف نعرے لگایا کرو نبی کی عزت پر، صرف جھنڈے اٹھایا کرو نبی کی عزت پر، حسینی ہو تو حسین کا پیغام سنو، علی
پاک کی لاش پہ دوڑتے ہوئے گھوڑے اور ان کے جسموں کا ریزہ ریزہ ہو جانا تمہیں سبق دے رہا ہے کہ علی اکبر جیسی قیمتی اولاد کا بھی اصلی رتبہ یہ ہے کہ محمد کی عزت پہ وہ بھی صدقے کر دی جائے۔ رہ گئی بات جان کی، تو جان آپ کی بھی قیمتی ہے، میری بھی قیمتی ہے، لیکن ضمیر سے پوچھ کے بتاؤ، حسین کی جان سے قیمتی کوئی جان ہے؟ بابا قیمتی شے وہی ہوتی ہے نا جس کے پرزے قیمتی ہو، جس کے اجزاء قیمتی ہو۔ یہ گھڑی قیمتی ہے، اس کے پرزے قیمتی ہے، گاڑی قیمتی ہے، اس کے اجزاء قیمتی ہے۔ حسین کتنا قیمتی ہے ذرا اس کے اجزاء پہ اندازہ کرو نا۔ نہ پوچھ کیسے کوئی شاہ مشرقین بنا، بشر کا ناس، نبوت کا نور عین بنا، نبی کا نور، علی کا خون، شیر بطول ملے ہیں جب یہ عناصر، تو پھر حسین بنا۔ نبوت اور امامت کو شیر زہرا میں جسے ملا کے پلائے حسین بنتا ہے۔ اور تیرا بہت قیمتی بچہ بھی ہو، جب اس کے چڑھنے کا وقت آئے نا تو تو اسے سائیکلی لے کے دیتا ہے، سکوٹری لے کے دیتا ہے۔ بہت امیر ہو، کہیں پناما لیگ سے بھی تعلق ہو تو جہاز لے کے دے دے گا۔ اس سے آگے جانے کی تو ضرورت نہیں ہے نا، لیکن اندازہ کر حسین کتنا قیمتی ہے۔ جب اس کے چلنے کا وقت آیا، سائیکلی، سکوٹری، جہاز یا جنت سے براق نہیں منگایا گیا، اللہ نے محمد عربی کے کو عطا کر دیا۔ زمانے بھر دی شجاعت آ گئی، اجی ہتھے مصر باپ کوئی نہیں، کسے کی ماں نہیں حسین ورگی، کسے کا پیو بھوت تراب کوئی نہیں۔ جوان نکبر کی لاش آ کے جدو نہ کپیا امام میرا، عرش فرشتے نے نعرے وجے حسین تیرا، جواب کوئی نہیں۔ نبی اکرم نے موٹھے دی سواری جس کو خدا نے بخشی، حدیث نبوی یہ دستی پئی ہے، حسین جیڑا نواب کوئی نہیں۔ کامیاب لوگوں کی پیاری نشانی کیا ہے؟ کہ وہ کائنات سے اتنا پیار نہیں کرتے جتنا حضور کی ذات سے پیار کرتے ہیں۔ اگلا نشانی، باقی تیسری اور چوتھی کی طرف نہیں جا سکوں گا، وامل الصالحات۔ فرمایا کامیاب لوگوں کی دوسری نشانی یہ ہے کہ وہ صرف نبی کا پیار نہیں اپناتے بلکہ نبی کا کردار بھی اپناتے۔ یہاں پہ آ کے سبحان اللہ بھی ہلکی ہو گئی، عمل بھی ہلکا ہو گیا۔ ظاہری بات ہے، پھنسنے والی جو بات ہے، تو اب کون سبحان اللہ کہ اب تو مار پڑنے والی ہے، یہاں تک تو کام ٹھیک تھا، فلوئنٹ تھا، اب اگلا جملہ بڑا مشکل ہے، مستحق ہے، یہاں سبحان اللہ ہلکی ہوگی مجھے اندازہ ہے، لیکن میں نے بات کیا پہنچانی ہے۔ کامیاب لوگوں کی نشانی کیا ہے؟ کہ وہ نبی کے پیار کی بھی حد کرتے ہیں، وامل الصالحات، اور اچھے کردار کی بھی حد کرتے ہیں، اچھے کردار کی بھی حد کرتے ہیں۔ بات حسین کی چلی ہے تو چلو اس پر ہی کر لیتے ہیں۔ حسین وہ کامیاب ہے جو آمنو میں بھی بے مثال ہے اور عامل الصالحات میں بھی بے مثال ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ حضور نے فرمایا سب سے اچھا عمل مومن کا یہ ہے کہ وہ نماز کے وقت پہ نماز پڑھے۔ نماز کے وقت پہ نماز یہ سب سے اچھا عمل ہے۔ اب مجھے جملہ کہنے کی اجازت دیں، میری تقریر کے شاید یہ آخری دو تین جملے ہوں۔ تو بھی اچھے وقت پہ اچھی نماز پڑھے تو یہ بہترین عمل ہے، لیکن میں تیرے ذہن میں حسینیت کا رنگ دینا چاہتا ہوں۔ قالین پہ نماز پڑھنا، ہائے ہائے، قالین پہ نماز پڑھنا یہ ہر کوئی کر لیتا ہے، بچوں کی لاشوں کی بھری ہوئی زمین پہ نماز پڑھنا یہ زہرا کے لال کا خاصہ ہے، یہ امام حسین کا خاصہ ہے۔ اور ٹھنڈی جگہ پہ، آرام دہ جگہ پہ، بڑی کیفیت والی جگہ پہ سجدہ کرنا یہ تو بھی کرتا ہے، میں بھی کرتا ہوں، لیکن تپتی ہوئی ریت پہ، بچوں کی لاشوں پہ تکلیف دہ مناظر دیکھ کے پھر اس ریت پہ سجدہ کرنا یہ حسین کی عزت و عصمت ہے اور اسی کی بلندی ہے۔ بلا شبہ جس طرح نبی کے پیار میں حسین جیسا کوئی نہیں، اس طرح اچھے کردار میں بھی حسین جیسا کوئی نہیں، اس کی نماز جیسی کسی کی نماز کوئی نہیں ہے۔ اسی لیے تو افتخار عرب نے کہا تھا نا کہ کربلا کی خاک پر کیا آدمی سجدے میں ہے، کربلا کی خاک پر کیا آدمی سجدے میں ہے۔ موت
رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے، کربلا کی خاک پر کیا آدمی سجدے میں ہے، موت رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے، اور کیا نفاست کے ذہن یہ کہتا ہے وہ علی کا ایک سجدہ، وہ علی کا ایک سجدہ، یہ ان کی کہانی ساری سجدوں کے گرد گھومتی ہے، باپ بھی سجدے میں بیٹا بھی سجدے میں، وہ علی کا ایک سجدہ جو بچ گیا تھا وقت فجر، فاطمہ کا لال شاید اب اسی سجدے میں ہے۔ آج ہم نعرہ حیدری بھی بڑے جذبے سے مارے، حسینیت بھی بڑے جذبے سے اعلان کرے، اور ایار الصلاح ہوتی رہے، نماز کی طرف نہیں جاتے، یہ حیدریت نہیں ہے، یہ حسینیت نہیں ہے، حیدریت اور حسینیت یہ ہے کہ ادھر ایار الصلاح ہو، تیرا من بھی نمازی ہو کے جائے، تیرا تن بھی نمازی ہو کے جائے۔ کربلا کی خاک پر کیا ماہ روح سجدے میں ہے، نفیس دنوں کی نظر، کربلا کی خاک پر کیا ماہ روح سجدے میں ہے، آیت تطہیر کی کل آبرو سجدے میں ہے، آیت تطہیر کی کل آبرو سجدے میں ہے، اور کون کر سکتا ہے ایسا پاک سجدہ یا حسین، موت سر پر آ کھڑی ہے اور تو سجدے میں، تو کبھی سردی کی وجہ سے چھوڑ دے، آج سردی زیادہ ہے نماز نہیں پڑھنی، آج گرمی زیادہ نماز نہیں پڑھنی، آج تھکے ہوئے نماز نہیں پڑھنی، ادھر جس کا نام لیتا اس کا تعارف کیا ہے کہ موت سر پر آ کھڑی ہے اور تو سجدے میں ہے۔ میری تقریر کا آخری جملہ سبق آپ حاصل کر کے جائیں، اے حسین ابن علی تیری عبادت کو سلام، اے حسین ابن علی تیری عبادت کو سلام، جیسے خود ذات پیغمبر ہوں بہو سجدے میں ہے۔ متواصل بالحق رہ گیا، متواصل بالصبر بھی رہ گیا، لیکن وقت میرا مکمل ہو گیا، انشاءاللہ پھر ملیں گے تو اسی عمل الصالحات سے گفتگو شروع کرنے کا شرف حاصل کریں گے۔ اللہ کریم میری اور آپ کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے، میں نے جو گزارشات کی بہت سی غلطیاں کی ہوں گی، مالک معافیاں عطا فرمائے، اور ہمیں ان پیاروں کے ذکر کے ساتھ ساتھ ان کی سیرت پہ بھی عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے نعرے حیدری یہاں پہ لگے ہیں، خدا کی قسم جتنا میرا سینہ ٹھرا ہے شاید کسی کا ٹھرا ہو، لیکن اس ٹھرے ہوئے سینے کے ساتھ بھی ہاتھ باندھ کے عرض کرتا ہوں، نعرہ حیدری لگانا حق اس کا بنتا ہے جس کی کم از کم پنج گانا کزانہ ہوتی ہو، تہجد تو پڑھے تو سبحان اللہ، اور حسینیت زندہ باد کا نعرہ لگانا بنتا اسی کا ہے جس کے نوافل بھی قضا نہ ہوتے ہوں۔ انہوں نے سبق یہ دے رکھا ہے، پیغام یہ دے رکھا ہے، اللہ کریم ہمیں زبان کے ساتھ بھی نعرہ حیدری اور کردار کے ساتھ بھی نعرہ حیدری لگانے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔